وعدة الشهود. وعدة الشهود یعنی سب کچھ اسی سے ہے، یعنی تمام کائناتی مظاہر اسی کے نور اور عکس سے ہیں۔ وعدة الوجود اور وعدة الشهود دونوں اصطلاحات قال یعنی گفتگو سے نہیں بلکہ حال یعنی باطنی کیفیات سے متعلق ہیں۔ حضرت مجدد الف ثانی رحمۃ اللہ علیہ اس نظریے کے علمبردار تھے۔